صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا محبوب الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حق بعد الخدا بزرگ توي قصة مختصر کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں حمد و صلاۃ کے بعد حضور پر نور شافعی یوم محشر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حجۃ درود و سلام کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں سے جو قرآن پاک کی آیت مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ تبارک و تعالی اس آیہ مبارکہ کا صحیح مفہوم بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے نہایت ہی واجب الاحترام دوست اور بزرگو رب کائنات نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا یا قوم لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ کہ محبوب اعلان فرما دیجیے لا اسألکم میں تم سے کسی چیز کا سوال نہیں کرتا کسی اجر کا سوال نہیں کرتا الا المودۃ فی القربٰ ہاں صرف اتنا ہے کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرنا پچھلے جمعے کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت کا ذکر کیا آج کا موضوع بھی یہی ہے
کہ اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے جو مقام سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کو عطا فرمایا، کائنات کے اندر کسی قوم کو وہ مقام نہ ملا جو مقام اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے اما فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا اور امام حسن امام حسین حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو عطا فرمایا۔ قرآن پاک کے اندر اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے ارشاد فرمایا، سلام علی الیاسین، اس کا ترجمہ مفسرین کرام جنہوں نے قرآن پاک کی تفاسیر لکھی ہیں وہ لکھتے ہیں کہ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ سلام ہو علی الیاسین، یعنی کہ یاسین کی آل پر، سلام ہو یاسین کی آل پر۔ اور آپ یہ سب بات جانتے ہیں کہ یاسین سے مراد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے۔ گویا کہ قرآن پاک کے اندر رب کائنات نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی آل پر سلام بھیجا، اور محبوب کی آل، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت، سرکار کا گھرانہ، وہ عظمتوں والا گھرانہ ہے کہ جس پر صبح و شام اللہ کے فرشتے سلام پڑھتے ہیں اور سرکار کی ذات پر درود پڑھتے ہیں۔ جب بھی کوئی درود پڑھنے والا درود کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے، سب سے پہلے وہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پڑھتا ہے، پھر سرکار کی آل پر پڑھتا ہے۔ مقصد کیا تھا کہ سرکار پر درود پڑھنے کے ساتھ ساتھ سرکار کی آل پر درود پڑھنا، مقصد یہ تھا کہ جو بندہ مومن میرے نبی کی ذات کے ساتھ پیار کرے، جس طرح میرے محبوب کی ذات کے ساتھ پیار کرنا فرض ہے، اسی طرح میرے محبوب کی آل کے ساتھ پیار کرنا بھی فرض ہے۔ پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی احادیث مبارکہ کے اندر ارشاد فرمایا، فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ فرمایا جس نے حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی۔ اگر کوئی بندہ صرف یہی دعویٰ کرے کہ مجھے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ پیار ہے، محبت ہے، لیکن سرکار کی اولاد کے ساتھ پیار نہ ہو، سرکار کی اولاد کے ساتھ الفت نہ ہو، تو وہ اپنی محبت میں جھوٹا ہے۔ سرکار کی محبت کا تقاضا ہی یہی ہے، سرکار کی ذات کے ساتھ الفت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ سرکار کی اولاد کے ساتھ بھی پیار کیا جائے۔ تو اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے مجھے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت مل جائے، سرکار کا قرب مل جائے، کل بروز قیامت جب محشر کا میدان لگا ہو تو مجھے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا پڑوس مل جائے، سرکار کی مجھے پہچان مل جائے، تو فرمایا کہ سرکار کی اولاد کے ساتھ محبت کرو، سرکار کی اولاد کے ساتھ پیار رکھو، سرکار کی تمہیں محبت بھی مل جائے گی اور اللہ کی محبت بھی مل جائے گی۔ تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا جو گھرانہ ہے وہ بڑا باعظمت گھرانہ ہے، بڑی رفعتوں والا گھرانہ ہے۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کے ساتھ محبت ہمارے لیے فرض عین ہے۔ تو آج کے موضوع کے اندر
تھوڑا تھوڑا ذکر حضرت امہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کا بھی، حضرت امام حسن کا، حسن پاک کا بھی، امام حسین پاک کا بھی ذکر کریں گے. بس شروع میں بات صرف اتنی ذہن میں بٹھا لیں کہ آج کے موضوع کے اندر ہم نے ان پاک ہستیوں کا ذکر کرنا ہے کہ جن کو اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے فرمایا کہ میں نے ان کو پاک کر دیا ہے. اور سرکار فرماتے ہیں کہ میرے حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. میرے حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، اور میری بیٹی جنت کی حوروں کی سردار ہے. اور کیا مقام ہوگا حسین کا، کیا مقام ہوگا حسن کا کہ جس کا باپ امام الانبیاء ہو، جس کا باپ امام الانبیاء ہو، یعنی کہ نانا جان، اور باپ حضرت علی امام الاولیاء ہوں، اور ماں فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا جنتی حوروں کی سردار ہو، نانا انبیاء کا سردار ہو، باپ اولیاء کا سردار ہو، ماں جنتی حوروں کی سردار ہو، تو کیا مقام ہوگا حسین کا، کیا مقام ہوگا حسن کا؟ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام امام حسن کو چومتے یا امام حسین کو بوسہ دیتے، سرکار ساتھ سونگ بھی لیتے. صحابہ کرام نے عرض کی، آقا یہ طریقہ ہمیں سمجھ نہیں آیا، یہ بات سمجھ نہیں آئی. اپنے دوتروں کو ہر کوئی چومتا ہے، بچوں کے ساتھ ہر کوئی پیار کرتا ہے، کوئی پیشانی پر بوسہ دیتا ہے، کوئی جناب منہ پر بوسہ دیتا ہے، کوئی بچوں کے ہاتھوں کو چومتا ہے، اور کوئی سر پر بوسہ دیتا ہے. محبوب آپ کی تو عجیب ادا ہے کہ آپ حسین کی، حسن کی پیشانی بھی چومتے ہیں، منہ پر بوسے بھی دیتے ہیں، اور ہاتھوں کو بھی بوسے دیتے ہیں، اور ساتھ سونگتے بھی ہیں. محبوب وجہ کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا میرے صحابہ مجھے جنت کی خوشبو حسن اور حسین سے آتی ہے، مجھے جنت کی خوشبو حسن اور حسین سے آتی ہے، کیونکہ حسن اور حسین میرے جنت کے پھول ہیں. آپ دنیا کے پھولوں کو اٹھائیں، وہ پھول خراب بھی ہو سکتا ہے، اس پھول کے اندر بدبو بھی ہو سکتی ہے. اگر پھول کو پودے سے جدا کر دیا جائے تو وہ پھول سوکھ بھی سکتا ہے. فرمایا میرا حسن اور حسین ایسے پھول ہیں جو جنت کے پھول ہیں، جنت کے پھول میں کبھی بدبو نہیں ہوا کرتی، اور مجھے جب بھی جنت کی خوشبو سونگھنے کی مجھے ضرورت ہوتی ہے میں حسن کو سونگھ لیتا ہوں، حسین کو سونگھ لیتا ہوں. یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت تھی حضرت امام حسن سے، امام حسین سے. سرکار سجدے میں جاتے، حسین سرکار کی پشت مبارک پر سوار ہو جاتے، رب کا حکم ہوتا محبوب پہلے تیرے سجدے جو تھے وہ میری رضا کے لیے تھے، محبوب جو پہلے تیرے لمبے سجدے تھے وہ میری رضا کے لیے تھے، جو پہلے تیری تسبیحات تھی محبوب وہ میری رضا کے لیے تھی. آج تیری پشت پر حسین سوار ہے، آج حسین کی رضا کے لیے محبوب سجدوں کو بڑھا دے. یہ حسین کا مقام ہے کہ حسین پشت پر سوار ہوتے ہیں، محبوب سجدے کو دراز فرما دیتے ہیں. جب تک حسین اترتے نہیں محبوب سجدے سے سر اٹھاتے ہی نہیں. یہ محبوب کا پیار ہے حسین کے ساتھ، یہ محبوب کا پیار ہے حسن کے ساتھ. صحابہ فرماتے ہیں کہ سرکار جب نماز ادا کرتے، حضرت حسن پاک کا بچپن تھا، جب سرکار رکوع میں جاتے، بچوں کی عادت ہوتی ہے، تو حضرت حسن پاک سرکار کی جناب دونوں پاؤں کے درمیان میں گھس جاتے، تو سرکار جتنی دیر تک حسن حسین یا حسن ہوتا یا حسین ہوتا سرکار کے پاؤں کے درمیان میں رہتے، تب تک سرکار رکوع سے سر نہ اٹھاتے، سرکار رکوع سے سر نہ اٹھاتے. سرکار کا رکوع بھی بڑا ہو جاتا اگر حسن و حسین پشت پر سوار ہو جاتے، سرکار کا سجدہ بھی لمبا ہو جاتا. یہ وہ مقام ہے. سرکار اگر گھر سے نکلتے
تو ایک مرتبہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے حسن پاک کو اپنے کندھوں پر سوار کیا. کیا شان ہے حسن کی کہ حضرت حسن پاک نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی پر ہاتھ رکھے ہوئے تھے اور پاؤں مبارک جو تھے وہ سرکار کے سینہ اطہر کے ساتھ لگے ہوئے تھے. صحابہ نے کہا کہ کیا شان ہے حسن کی کہ جس کو یہ مقام ملا ہے کہ اگر سواری ملی وہ بھی امام الانبیاء صلی اللہ تعالی وسلم کی صورت میں ملی. تو کسی نے کہا تھا یار جناب یہ تو پیار ہر نانا کرتا ہے اپنے پوتر اپنے دوترے کو اٹھا کر اپنے کندھوں پر سواری کرتا ہے, تو دوترے کے جو پاؤں ہوتے ہیں وہ سینے کے ساتھ بھی لگتے ہیں اور دوترے کے جو ہاتھ ہوتے ہیں وہ پیشانی کے ساتھ بھی لگتے ہیں. ہم نے کہا بابا وہ پیشانی جو ہے اس کے اوپر لانتے پھری ہوئی ہے, لیکن یہ پیشانی جو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی ہے اس کا مقابلہ کوئی اور پیشانی تو نہیں کر سکتی, اور اس سینے کا مقابلہ وہ سینہ تو نہیں کر سکتا کہ جس سینے کے اندر بغض کی بیماری بھی ہے, حسد کی بیماری بھی ہے, اور جناب طرح طرح کی بیماری ہیں, اور یہ سینہ اس سینے کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا کہ جس سینہ اطہر پر اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے 30 پارے نازل کیے, 30 پارے قرآن کے نازل کیے, وہ سینہ بھی اطہر, وہ دل بھی اطہر, وہ سینے کے بال بھی اطہر, جن کی پاکیزگی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ مقام ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ اطہر کا. تو جو قدم پاک سرکار کے سینے کے ساتھ لگ رہے تھے وہ کتنے اعلیٰ ہوں گے, وہ کتنے اعلیٰ ہوں گے. ایک مرتبہ حضرت امام حسین پاک عید کا دن تھا, سرکار کی بارگاہ میں جاتے ہیں, نانا جان عید کا دن ہے, سب کے پاس سواری موجود ہے, ہر بچہ اپنی سواری پر موجود ہے, میرا بھی دل کرتا ہے کہ میرے پاس سواری ہوتی میں اس پر سوار ہوتا, میں بھی سیر کرتا. تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے سامنے جس طرح گھوڑے کی طرح سرکار نے اپنے ہاتھ نیچے ٹکا دیے, گھٹنے بھی ٹکا دیے, سرکار نے فرمایا حسین میری پشت پر سواری کرو, تم سوار بنو میں تمہاری سواری بن جاتا ہوں. حسین سرکار پر سواری کرتے ہیں, سرکار سواری بن جاتے ہیں. جب یہ سواری چلتی ہے صحابہ کرام دیکھتے ہیں کتنا ہی یہ کتنی خوبصورت سواری ہے, تو سرکار فرماتے ہیں میرے صحابہ تمہاری نظر تو میری ذات پر ہے, تمہاری نظر تو میری ذات پر ہے, میرے حسن و جمال پر ہے, اور اوپر تو دیکھو اگر سواری خوبصورت ہے تو سوار کتنا اچھا ہے, سوار کو تو دیکھو نا سوار کتنا اچھا ہے. پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حضرت امام حسین پاک عرض کرتے ہیں آقا جب سواری پر بیٹھا جاتا ہے تو لگامیں جو سواری پر سواری کرنے والا ہوتا ہے اس کے ہاتھ میں ہوتی ہیں, تو سرکار نے ریڈ کلر کا دھاگا لال کلر کا دھاگا سرکار نے اپنے منہ میں ڈالا اور حضرت حسین پاک کے ہاتھ میں پکڑا دیے, حسین جس طرف دھاگا کھینچتے سرکار اسی طرح مڑ جاتے, سرکار اسی طرح مڑ جاتے. یہ میرے آقا کا پیار تھا حسین کے ساتھ. پھر سرکار نے اعلان کیا تھا میرے صحابہ حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں, جو حسین کے ساتھ پیار کرے گا گویا کہ اس نے میری ذات کے ساتھ پیار کیا, جس نے میری ذات کے ساتھ پیار کیا گویا کہ اس نے اللہ کی ذات کے ساتھ پیار کیا. یہ مقام ہے حسن اور حسین کا. امام حسین پاک کا مقام بھی بڑا اعلیٰ اور حضرت حسن پاک کا مقام بھی بڑا اعلیٰ, حضرت اماں فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کا مقام بھی بڑا اعلیٰ, حضرت علی کا مقام بھی بڑا اعلیٰ. اتنی پاک ہستیاں, پاکیزہ ہستیاں ایک ہی گھر میں رہنے والی تھی, حسن بھی اسی گھر میں تھا, حسین بھی اسی گھر میں تھا, علی بھی اسی گھر میں تھے, فاطمۃ الزہرا بھی اسی گھر میں تھی. تو سرکار کا اس گھر کے ساتھ بھی بڑا پیار تھا, جس طرح حسن و حسین کے ساتھ پیار تھا سرکار کا اس گھر کے ساتھ بھی بڑا پیار تھا. 2 مرتبہ دن میں سرکار جاتے فاطمۃ الزہرا کے گھر, دن میں 2 مرتبہ. اور یہ یاد رکھنا اپنی بیٹی کے گھر میں جانا میرے نبی کی سنت مبارکہ ہے. کیا ہے میرے نبی کی, بولا کریں یار کیا ہو گیا آپ کو, کیا ہے بیٹی کے گھر میں جانا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی کیا ہے سنت مبارکہ ہے. سرکار 2 مرتبہ جاتے,
کبھی جا کے بیٹی فاطمہ تو زہرا کو بوسے دیتے، کبھی حسن کو اٹھاتے اس کو چومتے، کبھی حسین کو اٹھاتے اس کو چومتے، کبھی علی کے ساتھ وہ گفتگو فرماتے، وہ راز کی باتیں ہوتی جو کسی صحابی کے ساتھ نہ ہوتی۔ یہ سرکار کا پیار تھا اسی گھرانے کے ساتھ۔ تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کہ جس وقت ولادت مبارکہ ہوئی، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام گئے، سرکار نے حسن پاک کو اٹھایا، چوما اور کہا علی اس کا نام کیا رکھنا ہے؟ حضرت علی نے عرض کیا آقا میں نے اس کا نام حرب سوچا ہے، حرب۔ تو سرکار نے فرمایا کہ علی اس کا نام حرب نہیں رکھنا ہے، اس کا نام حسن رکھنا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں جب ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوتا ہے تو چھٹے دن، ساتویں دن ہم عقیقہ کرتے ہیں، چھٹے یا ساتویں دن، ویسے چھٹے دن کرنا چاہیے، چھٹے دن ہم عقیقہ کرتے ہیں اور پھر اس میں ہم اپنے بچے کا نام رکھتے ہیں۔ اور عقیقے کے لیے پھر یہ ہوتا ہے، کوئی بندہ اگر اس کو توفیق ہو تو وہ بکرا ذبح کرتا ہے، بیٹا ہو تو پھر دو، بیٹی ہو تو پھر ایک، پھر چھٹے دن اس کا نام رکھا جاتا ہے، یا پھر مٹھائی بانٹ کے نام رکھا جاتا ہے۔ اب پھر ایک اور رسم ہے کہ جس میں بچے کا نام رکھا جاتا ہے نا، تو پھر سب سے بڑا جو فیملی کا ہو نا نیک شخص، کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ گھٹی ہمارے بچے کو دودھ سے لگا دے۔ مقصد کیا ہوتا ہے کہ اگر اس نیک بندے نے گھٹی لگا دی تو ہو سکتا ہے ہمارا بچہ بھی نیک ہو، کیونکہ عموماً بڑے جو ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ گھٹی جس کی لگی ہو نا بچہ اسی کی عادتوں پہ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی حسن پاک کو گھٹی لگتی ہے، گھٹی لگانے والا کوئی اور نہیں تھا، امام الانبیاء کی ذات تھی، جس کو پسند کیا گیا، جس کو منتخب کیا گیا، گھٹی کے لیے جس کو چنا گیا، وہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ تھی۔ پھر جب وہ گھٹی لگی، جلا وہ گھٹی کسی دودھ کی نہیں تھی، شہد کی نہیں تھی، کوئی جناب کوئی شربت نہیں تھا یا کوئی میٹھی چیز نہیں تھی، وہ جو گھٹی لگائی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ نے، وہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا لعاب دہن مبارک تھا۔ سرکار نے حسن پاک کو چسایا، اور کتنا یہ لعاب دہن جو تھا، اس کا مقام جو تھا وہ کتنا اعلیٰ ہے۔ اور پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ کو کتنی محبت تھی حسن کے ساتھ کہ سرکار نے لعاب دہن چسایا۔ اور ایک حدیث مبارکہ مجھے یاد آ گئی، سرکار بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی کے اندر، امام حسن بھی آ گئے، حسین بھی آ گئے، سرکار نے دیکھا کہ حسن کو بھی بھوک لگی ہوئی ہے، حسین کو بھی لگی ہوئی ہے۔ سرکار نے دونوں شہزادوں کو بلایا اور اپنی گودی مبارک اندر بٹھایا، سرکار نے بٹھا کر کے تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں کو لعاب دہن چسایا اور پھر فرمایا میرے صحابہ اس کے بعد نہ کبھی حسن کو بھوک لگے گی، نہ حسین کو لگے گی، نہ کبھی حسن کو پیاس محسوس ہوگی، نہ حسین کو محسوس ہوگی۔ اور اسی لعاب دہن کا اثر تو تھا کہ 7 محرم کو جب پانی حسین کا بند ہوا، 10 محرم تک حسین نے کسی سے پانی نہیں مانگا، حسین نے پانی نہیں مانگا، نہ حسین نے مانگا، نہ حسین کی اولاد نے مانگا، نہ حسین کے گھر والوں نے مانگا۔ یہ اسی لعاب دہن کا اثر تھا کہ جو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حسین کو چسایا تھا۔ مقصد کیا تھا کہ جب میرے بیٹے پر امتحان آئے، جب کربلا کے میدان کے اندر میرے بیٹے کو ستایا جائے، میرے بیٹے کا پانی بند کر دیا جائے، تو میرے حسین کو پیاس نہ لگے۔ یا اللہ میں حسین سے محبت کرتا ہوں، یا اللہ تو بھی اس سے محبت فرما۔ اور یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی انداز محبت تھی کہ سرکار دعا فرمایا کرتے تھے، یا اللہ میں حسن سے محبت کرتا ہوں، حسین سے بھی محبت کرتا ہوں، یا اللہ تو بھی ان دونوں سے محبت فرما۔ تو اللہ کی ذات تو ویسے بھی محبت کرتی تھی۔ تو آپ نے یہ بھی تو سنا ہوگا نا، جب حسن کے پاس جوڑا نہ ہوتا، جب حسین کے پاس سوٹ نہ ہوتا، تو جنت سے اللہ سوٹ بھیج دیتا، محبوب یہ تیرے حسن کے لیے، یہ تیرے حسین کے لیے، یہ تیرے حسن کے لیے ہے، یہ حسین کے لیے ہے،
یہ مقام تھا حسن اور حسین کا. اور آپ کو یہ بھی بعد میں بتاتا چلوں کہ یہ سخاوت جو حسین اور حسن اور علی کے گھر میں آئی تھی یہ کہاں سے آئی تھی, یہ کس کی وراثت تھی جو علی کو بھی ملی تھی, فاطمۃ الزہرا اماں فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کو ملی تھی, حسن کو ملی تھی, حسین کو بھی ملی تھی, یہ سخاوت آئی کہاں سے تھی؟ یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو لعاب دہن حضرت حسن پاک کے منہ میں ڈالا تھا, حسین کے منہ میں ڈالا تھا, علی کے منہ میں ڈالا تھا, یہ وہی سخاوت تھی جو محبوب کے گھر کی تھی کہ محبوب کے گھر میں اگر کوئی مہمان آ جاتا تو سرکار خود نہ کھاتے اپنے مہمان کو کھانا کھلا کے اس کا پیٹ بھر دیتے, خود نہ کھاتے مہمان کو کھلا کے اپنا اس کا پیٹ بھر دیتے. اور یہ سخاوت چلتی ہوئی محبوب کی وراثت سخاوت کی علی کے گھر میں آئی. پھر علی کی سخاوت بھی مشہور تھی, لوگ کہتے تھے لوگوں یہ اہل بیت کا گھر ہے, یہ محبوب کا خاندان ہے, یہاں پہ جو بھی چلا جائے کبھی اس خاندان نے واپس خالی نہیں لوٹایا, جو بھی گیا وہ جھولیاں بھر کے واپس آیا. ایک یہودی سرکار کی بارگاہ میں آتا ہے, بنو سلیم کا, بنو سلیم قبیلے کا شخص تھا, یہ یہودی بوڑھا تھا, سرکار کی بارگاہ میں آیا, محبوب کچھ عطا فرما دیجئے. تھا تو یہودی, جانتا یہ تھا کہ یہ بارگاہ وہی ہے جہاں پہ بندہ چلا جائے تو خالی ہاتھ اس کو واپس لوٹایا نہیں جاتا. یہ یہودی سرکار کی بارگاہ میں آتا ہے, محبوب مدد فرما دیجئے. ایک صحابی اٹھے, اونٹ اس کو دے دیا. حضرت علی بھی اسی مجلس میں تھے, حضرت علی نے امامہ اٹھایا اس یہودی کو دے دیا. اور کتنا یہ بابرکت امامہ تھا, اور اس امامے کا مقام وہ ہے کہ فرشتے اس امامے کا طواف کرتے ہیں اور اسی امامے پر درود پڑھتے ہیں. حضرت علی نے وہ امامہ اٹھایا اور اس فقیر, اس یہودی کو دے دیا. تو سرکار نے فرمایا میرے صحابہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ سلیمان جاؤ میرے گھر کے اندر, اپنی امی جان کے, اماں جان کے گھر چلے جاؤ اور پوچھ کے آؤ کوئی کھانے کے لیے کچھ ہے. حضرت سلیمان فارسی حضرت اما عائشہ کے گھر میں جاتے ہیں, حضرت اما حفصہ کے گھر میں جاتے ہیں, سب سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی بیویوں کے گھر میں چکر لگاتے ہیں, اما جان کھانے کے لیے کچھ ہے؟ آواز آتی ہے کہ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا. اب جب سلیمان فارسی واپس لوٹتے ہیں, سرکار فرماتے ہیں کہ اے سلیمان اس بوڑھے شخص کو میری بیٹی فاطمۃ الزہرا کے گھر لے جاؤ, اس شخص کو میری بیٹی کے گھر میں لے جاؤ. اب حضرت سلیمان فارسی اٹھتے ہیں اس یہودی کو لے کر حضرت اما فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کے گھر میں آ جاتے ہیں, دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, اما جان ایک یہودی ہے بوڑھا ہے کچھ مانگنا چاہتا ہے, کچھ کھانے کے لیے دے دیجیے. اما جان نے بسم اللہ کیا, سر کا دوپٹہ اتار کر اس یہودی کو دے دیا, کہا چاچا جان اس بابا جی کو یہ دوپٹہ دے دو, گھر میں کھانے کے لیے کچھ موجود نہیں ہے, کتنے دنوں سے میں بھی خود بھوکی ہوں, اور اس کو دوپٹہ دے دو, یہ دوپٹہ بیچ کے کچھ نہ کچھ کھا لے گا. یہ سخاوت کی بات ہو رہی ہے. آج ہم اگر اپنے آپ کو رکھیں ہم کتنی سخاوت کرتے ہیں. اور یاد رکھنا کہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے سرکار کی ذات مبارکہ, یا پھر وہ ہمارے بزرگ حضرت علی کا گھرانہ ہے, اماں فاطمۃ الزہرا کا گھرانہ ہے. اگر ہم نے زندگی بسر کرنی ہے تو ہمیں ان بزرگ شخصیات کو دے کر اپنی زندگیوں کو بسر کرنا ہوگا. دوپٹہ دے دیا. اب حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے جس وقت وہ دوپٹہ اٹھایا تو بیچا اس دوپٹے کو, اس کو کھانا کھلایا, کھانا اتنا آ گیا تھا کہ اس کا پیٹ بھی بھر گیا, کھانا بچ بھی گیا. کھانا اٹھایا پھر واپس لیا, اما جان یہ کھانا بچ گیا. حضرت اما فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ نے کہا چاچا جان یہ کھانا کسی اور مسکین کو دے دو, کیونکہ جو چیز ہم اللہ کے نام پر دیتے ہیں اس کو پھر واپس لیتے نہیں ہیں.
جو باجہ اس کو واپس لیتے نہیں ہیں، ہم نے اللہ کے نام پر دے دیا ہے، جاؤ اور مسکینوں کو یہ کھانا کھلا دو۔ تو حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ کھانا دوسرے مسکینوں کو کھلا دیا۔ یہ سخاوت ہے حضرت علی کے گھر کی، یہ سخاوت ہے حسین کے گھر کی۔ اور کیوں نہ سخی ہوتا حسین، کیوں نہ سخی ہوتا حسین، کیوں نہ سخی ہوتے امام حسن، تربیت تو ایسی تھی، ایسے گھر میں تربیت ہوئی کہ علی کی صحبت میں ملی، فاطمۃ الزہرا کی صحبت میں ملی، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں ملی۔ یہ تربیت کا اثر تھا۔ یہ جو آپ نے جوہر آپ نے سنے ہیں جناب کربلا کے میدان کے اندر، یہ سارا تربیت کا اثر تھا، یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے لعب دہن کا اثر تھا، یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کا اثر تھا کہ امام حسین نے اتنی بڑی امتحان میں کامیابی حاصل کی۔ اور آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ امام حسین پاک 6 ماہ کے تھے جب پیدا ہوئے تھے، آپ نے یہ سنا ہے نا، 6 ماہ کا بچہ بچتا نہیں ہے، لیکن حسین پھر بھی زندہ رہے۔ لوگ کہتے ہیں جناب 6 ماہ کا بچہ مر جاتا ہے، اور ہم کہتے ہیں حسین کو دیکھو جو مرا نہیں، جو پہلے بھی زندہ تھا آج بھی زندہ ہے۔ ہم کہتے ہیں قرآن کو اٹھا کے دیکھو، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، حسین کل بھی زندہ تھا، حسین کی زندگی بھی اعلیٰ تھی، حسین کی ولادت بھی اعلیٰ تھی، اور حسین کی حیات بھی اعلیٰ ہے۔ نہ حسین کی کوئی موت کا مقابلہ کر سکتا ہے، نہ حسین کی کوئی زندگی کا مقابلہ کر سکتا ہے، یہ ہے حسین۔ لوگوں کے گھر میں بچہ پیدا ہو 8 ماہ کا تو ماں باپ کا خطرہ ہوتا ہے کہیں مار نہ جائے، لیکن حسین کو اللہ کریم کی ذات مبارکہ نے زندہ رکھا۔ کہا لوگوں حسین جیسا کوئی نہیں ہے تو محبوب جیسا کیسے کوئی ہو سکتا ہے، حسین جیسا کوئی نہیں تو محبوب جیسا کیسے کوئی ہو سکتا ہے، تم حسین کے برابر نہیں ہو سکتے تو محبوب کے برابر کیسے ہو گئے۔ یہ حضرت امام حسین پاک کی شان ہے، اور حضرت اماں فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی شان ہے۔ اور ایک حدیث مبارکہ، اس کے بعد پھر مکمل حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ حضرت اماں فاطمۃ الزہرا کے گھر تشریف لے جاتے ہیں، رات کو سرکار نے وہیں پہ قیام فرمایا، سرکار وہیں پہ رہے۔ رات کو حضرت حسن پاک اٹھے، حسن پاک نے پانی مانگا، کیا مانگا؟